کریں گے. اسلام آباد میں جاری دھرنے کی جو ختم کیوں نہیں ہو پا رہا. پیر آف گولڑا شریف نے اہم انکشاف کر دیا. پیر نظام الدین جامی کا تہلکہ خیز انٹرویو انکشاف کیا کہ زاہد حامد مستعفی ہونے کو تیار ہے مگر مسلم لیگ نون زاہد حامد کو مستعفی ہونے نہیں دے رہی. زاہد حامد کو بتانا ہوگا کہ اس معاملے کے پیچھے کون ہے. زاہد حامد کو برطرف کیا جائے کیونکہ اس سے یہ غلطی تو ہوئی ہے. وہ یہ چیز مانتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے. وہ ہمارے جو ذرائع ہیں ہمیں جو پتہ چلا ہے کہ وہ مستعفی ہونا چاہتا ہے لیکن پارٹی کی طرف سے دباؤ ہے کہ تم مستعفی نہیں ہو سکتے. صرف زاہد حامد کا مستعفی ہو جانا کافی نہیں بلکہ وہ مستعفی بھی ہو اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ بتائے کہ دراصل اس کے پیچھے تھا کون. اپنا اصل محرک وہ نہیں ہے. اصل جو اس کے پیچھے آدمی ہے وہ بتائے. یہ ویسے اوپن سیکرٹ ہے. یہ اوپن سیکرٹ ہے. صرف اس کے منہ سے یہ نکلنا ہے لفظ یہ کہ فلاں آدمی ہے. اس رپورٹ کے حوالے سے بھی ہمیں آگاہ نہیں کیا گیا کہ اس رپورٹ میں کیا چیز سامنے آئی ہے اور اگر کوئی چیز ایسی سامنے آئی ہے وہ کیا ہے ہمیں کوئی پتہ نہیں. ہم نے رات بھی مطالبہ کیا کہ آپ اس رپورٹ کو شائع کریں. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ اس رپورٹ میں آپ کی تحقیق کیا ہے. پھر اس رپورٹ کے مطابق ہم بھی کوئی دیکھیں گے کہ جو اصل اس سازش کا اصل محرک ہے وہ کون ہے.